الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في دعائه: اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز علماء كرام، طلباء عزيز، پیارے بھائیوں اور بزرگوں، یہ آپ کے مدرسے کا سالانہ جلسہ ہے، اور اس طرح کے جلسوں میں کئی مقاصد پیش نظر رکھے جاتے ہیں. ایک مقصد یہ ہوتا ہے کہ سال بھر مدرسے نے طلبہ پر جو محنت کی اس کا کچھ مظاہرہ لوگوں کے سامنے آ جائے. کچھ بچوں نے قرآن پاک حفظ کیا ہو تو ان کا اعزاز ہو جائے. ناظرہ ختم کیا ہو تو ان کی تکمیل کرا دی جائے. اور ایک بڑا مقصد ہمارے علاقے کے جلسوں میں خاص طور پر یہ بھی ہوتا ہے کہ مدرسے کے اخراجات کے لیے مالی تعاون حاصل کیا جائے. یہ بھی کوئی غلط بات نہیں ہے. دنیا دار الاسباب ہے، یہاں ضروریات پوری کرنے کے لیے اسباب کو مہیا کرنا ضروری ہے. خالی ہوا کھا کر کوئی ادارہ نہیں چلایا جا سکتا. مدرسین، ملازمین کی ضرورتیں ہیں، طلبہ کی ضرورتیں ہیں، تعمیر کی ضرورت ہے. ان کی تکمیل کے لیے اہل خیر حضرات کو متوجہ کیا جاتا ہے، اور ماشاءاللہ ایک ماحول بنا ہوا ہے کہ جو ہمارے بھائی ایسے جلسوں میں حاضر ہوتے ہیں وہ آنے سے پہلے ہی کچھ نہ کچھ جیب میں ڈال کے لاتے ہیں، اور جب موقع آتا ہے تو وہ پیش کرتے ہیں. دین کے لیے خرچ کرنا یہ مال کا سب سے بہترین مصرف ہے. ابھی تو چاہے اس کا اثر ظاہر ہو یا نہ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کے دربار میں جب ہم حاضر ہوں گے
اور ایک ایک روپے کے بدلے میں حسن نیت کے اعتبار سے جتنا بڑھ کر رحمتیں نصیب ہوں گی تو جی چاہے گا کہ اور کیوں خرچ نہ کر کے آئے، یہ تو کم رہ گیا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ کس نے کتنا زیادہ دیا ہے، بلکہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ کس نے کس نیت سے دیا ہے۔ اگر نیت یہ ہے کہ دنیا والے کہیں کہ بھائی سیٹھ صاحب نے، چودھری صاحب نے بہت پیسے دیے، واہ واہ ہو جائے، تو اس نیت کی وجہ سے یہ بہت پیسے بھی صفر ہو جائیں گے۔ اور اگر کسی مزدور کمزور آدمی نے ایک روپیہ بھی دیا اللہ کو راضی کرنے کے لیے، تو یہ ایک روپیہ لاکھوں روپے پر بھاری اور وزنی ہو جائے۔ حدیث میں آتا ہے کہ غزوہ تبوک کے لیے چندہ ہو رہا تھا، نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے باقاعدہ چندے کی ترغیب دی، کیونکہ 30,000 کا لشکر تھا اور ایک مہینے کا سفر تھا۔ اب روزانہ 30,000 کو کھلانا پلانا کوئی آسان کام نہیں، اور پھر سواریوں کی ضرورت ہے، ہتھیاروں کی ضرورت ہے، تو بڑا مال چاہیے۔ آپ نے لوگوں کو متوجہ فرمایا تو سیدنا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تو گھر کا پورا سامان ہی لے آئے، چھوڑا ہی کچھ نہیں۔ اور سیدنا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے گھر کے سامان کے دو حصے کیے، ایک حصہ ضرورت کے لیے چھوڑ دیا، دوسرا حصہ کل کا کل پیش کر دیا۔ اور سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے تو 300 اونٹ ساز و سامان سمیت پیش فرمائے، اور ساتھ میں اتنی بڑی مقدار میں درہم و دینار لے کر کے تشریف لائے کہ اٹھائے نہیں اٹھ رہے تھے، پیغمبر علیہ السلام کے قدموں میں نچھاور فرما دیے۔ حضرت ان سکوں کو ہاتھ میں لیتے تھے اور خوشی سے آپ کا چہرہ تمتما رہا تھا اور فرما رہے تھے کہ آج تو عثمان نے ایسا کام کیا ہے کہ زندگی بھر بھی کچھ نہ کرے تو نجات کے لیے کافی۔ تو جس کے بس میں جو تھا وہ پیش کر رہا تھا، تو کچھ بیچارے غریب غربا وہ مٹھی میں جو لے کے آئے، اور وہ پیش کیے۔ تو جو منافقین تھے، پرلے درجے کے کنجوس مکھی چوس، اسے کہا جاتا ہے جو خود بھی نہ خرچ کرے، کوئی دوسرا خرچ کرے تو بھی اسے تکلیف ہو، یہ ڈبل کنجوس ہے۔ ان منافقین نے تانے دینے شروع کیا کہ لو یہ بھی آ گیا، اوہو مٹھی بھر لے کے آ رہا ہے، بھلا اس سے کیا کام بنے، یہ تو انگلی کٹا کے شہیدوں میں داخل ہو رہا ہے، تانے دینے لگے۔ تو اللہ تبارک و تعالی کو اس قدر یہ بات ناگوار گزری کہ باقاعدہ ان منافقین کی مذمت میں
آیات نازل ہوئی ہیں. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون الا جهدهم. کہ یہ طعنے دے رہے ہیں ان غریب مزدوروں کے عطیے پر جن کے پاس سوائے مزدوری کے کچھ نہیں ہے. فرمایا کہ اگر آپ ان کے لیے منافقین کے لیے استغفار فرمائیں گے تو اللہ تعالیٰ پھر بھی انہیں معاف نہیں کرے گا. 70 مرتبہ بھی آپ نے اگر سفارش کی پھر بھی معافی نہیں ہوگی. اتنے خبیث لوگ ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے ہاں مقدار نہیں دیکھی جاتی، نیت دیکھی جاتی ہے. تو ان جلسوں کے اندر اللہ کی رضا کے لیے خرچ کیا جانا ہے، اس لیے نہیں کہ ہمارا نام آ جائے، لوگوں میں شہرت ہو جائے، اس سے اجر ضائع ہو جاتا ہے. یہ ایک مقصد ہے. اس کے علاوہ ایک بڑا مقصد ان جلسوں کا یہ ہے اور ہونا چاہیے کہ اس بہانے دینی اور اصلاحی باتیں امت تک پہنچائی جائیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہی سب سے اہم مقصد ہے. مالی تعاون کی اور صورتیں بھی ہو سکتی ہیں اور ہونی چاہیے، اور لوگوں کو خود اس کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے، مگر سب سے اہم بات ہے دینی گفتگو، اصلاح، اپنا محاسبہ. یہ ان جلسوں کا اصل موضوع ہے. تو اسی مناسبت سے ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم امت کی ہدایت کے لیے مختلف انداز اختیار فرماتے تھے. کبھی باقاعدہ خطاب کا انداز ہوتا تھا، ایسا کرنا ہے، ایسا نہیں کرنا ہے. کبھی عمل کر کے آپ دکھلاتے تھے، جو سند اور حجت بنتا تھا. اور کبھی آپ دعا کے انداز میں امت کو پیغام دیتے تھے. بعض دعائیں ایسی ہیں جن میں اللہ سے کچھ چیزوں کو مانگا گیا ہے، اے اللہ مجھے یہ عطا کیجئے، یہ عطا کیجئے، سینکڑوں دعائیں اس طرح کی. مجھے علم نافع عطا کیجئے، مقبول عمل عطا کیجئے، کشادہ روزی عطا فرمائیے، بیماری سے شفا عطا فرمائیے، تندرستی عطا فرمائیے، بے شمار ایک لمبی فہرست. اور بعض دعائیں وہ ہیں جن میں بعض چیزوں سے بچنے کی دعا مانگی گئی. اس انداز سے امت کو نصیحت ملی کہ جن باتوں کو مانگا جا رہا ہے وہ اچھی چیزیں ہیں، اور جن سے بچنے کی درخواست کی جا رہی ہے وہ بری چیزیں ہیں. اچھی باتوں کو اختیار کرنا ہے، بری باتوں سے بچنا ہے. تو آپ دعا مانگ رہے ہیں. اس حدیث میں 4 باتوں سے بچنے کی، محفوظ رہنے کی اللہ تعالیٰ سے درخواست کی جا رہی ہے.
اور یہ چاروں باتیں بہت ہی زیادہ ناپسندیدہ ہیں جن سے بچنے کی درخواست کی جا رہی ہے. فرمایا اللهم طاہر قلبی من النفاق، اے اللہ میرا دل پاک کر دے نفاق سے. نفاق کا مطلب ہے دوغلا، دوغلا پن، اندر سے کچھ ہے باہر سے کچھ ہے، ظاہر و باطن میں یکسانیت نہ ہونا، یہ نفاق کہلاتا ہے. اب اگر یہ عقیدے تک پہنچا ہوا ہے نعوذ باللہ، تو یہ آدمی کو کافر بنا دیتا ہے. زبانی کلمہ پڑھتا ہے اور اندر بتوں کو مانتا ہے نعوذ باللہ، تو یہ یقیناً کافر. اور اگر یہ عقیدے تک نہ پہنچا ہوا ہو، عمل تک محدود ہو، تو آدمی کافر تو نہیں ہوگا لیکن بہت زیادہ قابل مذمت قرار پائے گا. اس کو نفاق عملی کہا جاتا ہے. طاہر قلبی من النفاق میں دونوں طرح کے نفاق کے بارے میں درخواست کی جا رہی ہے کہ الہ العالمین میرے دل کو نفاق سے پاک کر دے. جب آدمی نفاق سے پاک ہو جائے گا تو اس کے ظاہر و باطن میں یکسانیت، قول و عمل میں موافقت ظاہر ہوگی کہ جب اس نے کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی حاکم سوائے اللہ کے، تو اس بندے پر حکم صرف اللہ کا چلے گا، اس کا ہاتھ صرف اللہ کی رضا والے کاموں میں صرف ہوگا، اس کی آنکھیں بس وہیں پر اسی چیز کو دیکھیں گی جس کو دیکھنے کی شریعت نے اجازت دی ہے، اس کے کان وہی باتیں سنیں گے جن کا سننا شریعت میں جائز ہے. کیونکہ نفاق اس کو کہا جائے گا کہ پڑھ تو رہا ہے کلمہ، عمل کر رہا ہے غیروں کے موافق. تو نفاق عقیدہ سے بھی بچنا ہے، نفاق عمل سے بھی اپنے کو بچانا ہے. یہ ایک دعا ہوئی. اس کے بعد فرمایا وعملی من الریا، اور اے اللہ میرے اعمال کو پاکیزہ کر دے دکھاوے سے، کہ میں کوئی دینی عمل اس لیے کروں کہ دنیا راضی ہو جائے، دنیا واہ واہ کرنے لگے، دنیا اس کا عوض دے دے. یہ ریا ہے. اس کو پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا الشرک الخفی، یہ ریا جو ہے پوشیدہ شرک ہے. اور اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں انا اغن الشرکاء عن الشرک، میں تمام شریکوں سے ساجھا کرنے میں سب سے زیادہ بے نیاز ہوں، مجھے کسی کا ساجھا نہیں چاہیے. اگر تم نے کوئی عمل دوسرے کے لیے کیا ہے تو مجھ سے اس کے اجر کی امید مت رکھنا، جس کے لیے کیا ہے اسی سے اجر لینا، ہمارے کھاتے میں کچھ نہیں ہے تمہارے. اس لیے چھوٹا عمل ہو یا بڑا عمل، جب دین کے لیے کیا جائے گا جبھی مقبول ہوگا، اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے گا جبھی موجب اجر و ثواب ہوگا. ریاکاری کے خاطر کوئی عمل نہ کیا جائے. یہ دو دعائیں ہوئیں. تیسری دعا وَلِسَانِي مِنَ الْكَذِبِ،
اے اللہ میری زبان کو صاف ستھرا کر دے، جھوٹ سے، حدیث میں آتا ہے کہ کسی مومن کی طبیعت جھوٹ پر اور خیانت پر ڈھالی نہیں جاتی۔ فرمایا کہ اگر کوئی شخص زبان سے کوئی جھوٹا کلمہ نکالتا ہے تو رحمت کا فرشتہ اس کی بدبو کی وجہ سے ایک میل دور چلا جاتا ہے۔ فرمایا کہ سچائی کو اختیار کرو، کیونکہ سچائی نیکی ہے اور نیکی انسان کو جنت تک پہنچا دیتی ہے، اور جھوٹ سے بچو، کیونکہ جھوٹ فسق و فجور ہے جو انسان کو جہنم کا ایندھن بنا دیتا ہے۔ ولسانی من الکذب، اور ہر مرحلے پر جھوٹ سے بچنا ہے، حتیٰ کہ مذاق میں بھی جھوٹ بولنا جائز نہیں۔ پیغمبر علیہ السلام نے دیکھا کہ ایک عورت اپنے بچے کو مٹھی بند کر کے بلا رہی ہے کہ ادھر آؤ، میں تمہیں یہ دوں گی۔ آپ نے اس عورت سے کہا، مٹھی کھولو، کیا ہے اس میں؟ دیکھا اس میں ایک کھجور تھی۔ فرمایا کہ اگر کھجور نہ ہوتی اور خالی مٹھی پر تم بلا رہی ہوتی تو تم جھوٹ بولنے والی ہوتی۔ یہاں تک آپ نے احتیاط برتنے کی تاکید کی ہے۔ شریعت میں مذاق منع نہیں ہے، اگر آپ جائز حدود میں سچائی کے ساتھ کوئی دل لگی کی بات کرتے ہیں تو یہ شرعاً منع نہیں۔ مثلاً کوئی آدمی یہ کہے کہ میں بس اڈے سے 11 نمبر کی سواری سے آیا ہوں، یعنی پیدل آیا ہوں، کوئی بات نہیں۔ کوئی آدمی یہ کہے کہ آج میں نے عجیب بات دیکھی کہ ایک آدمی سائیکل پر آ رہا تھا اور اس کے پہیے گھوم رہے تھے، کوئی اس میں خلاف واقعہ بات نہیں ہے، صحیح ہے، کہہ سکتا ہے۔ پیغمبر علیہ السلام نے بعض لوگوں کو کہا، یا ذل اذنین، ارے بھائی دو کان والے، دو کان والے تو سبھی ہوتے ہیں، لیکن دل لگی کے طور پر آپ نے یہ جملہ استعمال فرمایا۔ ایک عورت سے کہا، بڑھیا عورت سے، کوئی بڑھیا جنت میں نہیں جائے گی۔ وہ بیچاری پریشان کہ میں بڑھیا ہو گئی، اب میں جنت میں نہیں جاؤں گی۔ مسکرائے اور فرمایا کہ ارے بڑھیا ہونے کی حالت میں جنت میں نہیں جائے گی، جوان بنا کر بھیجی جائے گی، بس خوش ہو گئی۔ کیونکہ ہر جنتی مرد ہو یا عورت، وہ ہمیشہ 30-33 سال کا کڑیل جوان ہی رہے گا، کبھی کھوسٹ بوڑھا نہیں ہوگا۔ اگر جنت میں بھی بڑھاپا ہونے لگتا تو سب نعمتیں استعمال کرنے کا موقع ہی نہ رہتا، نہ منہ میں دانت رہتے، نہ پیٹ میں ہاتھ رہتی، خالی دیکھتے ہی رہتے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے جنت ایسی بنائی وہاں بڑھاپے کا سوال نہیں، پیٹ خراب ہونے کا سوال نہیں، کوئی بیماری آزاری معذوری کچھ نہیں۔ ہر راحت ہمیشہ کے لیے ہے، ہر نعمت ہمیشہ کے لیے ہے۔ تو سچائی کے ساتھ دل لگی کرنے میں حرج نہیں، مگر جھوٹ بول کر لوگوں کو خالی ہنسنا ہنسانا، ٹھٹھول کرانا، یہ حرام ہے، ناجائز ہے۔ پیغمبر علیہ السلام نے 3 مرتبہ فرمایا، ویلن لہو، ویلن لہو، ویلن لہو، ہلاکت ہے، تباہی ہے، بربادی ہے، نحوست ہے،
کس کے لیے؟ جو صرف لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے، کمیڈین بن جاتا ہے، کام ہی اس کا یہ ہے کہ بس ٹھٹھول کیا جاتا ہے۔ تو ہر طرح کے جھوٹ سے ہمیں بچنا ہے۔ اللہ سے درخواست کی جا رہی ہے کہ اے اللہ میری زبان کو جھوٹ سے بچا دیجیے۔ یہ ہوئی تین دعائیں، اب چوتھی دعا، وَعَيْنِي مِنَ الْخِيَانَةِ، اے اللہ میری آنکھ کو پاکیزہ کر دیجئے خیانت سے، یعنی غلط جگہ تاک جھانک کرنے سے میری آنکھوں کو بچا لی۔ دوسرے الفاظ میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ درخواست کی جا رہی ہے کہ آنکھوں کے ذریعے فحش فلمیں دیکھنے سے مجھے بچا لیجیے، کیونکہ یہ خیانت کا سب سے بڑا درجہ ہے جس میں آج دنیا مبتلا ہے۔ جب سے یہ میڈیا، ملٹی میڈیا، موبائل گھر گھر اور جیب جیب میں آ گیا، بد نظری دنیا میں عام ہو گئی، اور جب بد نظری ہوتی ہے تو دل سیاہ ہو جاتا ہے، خیر کی طرف رغبت ختم ہو جاتی ہے، طاعات کی لذت سے آدمی محروم ہو جاتا ہے، چہرے کی رونق ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ کی نظر میں یہ بندہ مبغوض بن جاتا ہے۔ اس لیے آنکھوں کی حفاظت بہت زیادہ ضروری ہے۔ فرمایا کہ فَإِنَّكَ تَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ، اے الہ العالمین، آنکھوں کی چوری کو آپ ہی جانتے ہیں، سامنے والے کو پتہ نہیں چلتا کہ اس نے کیا دیکھ لیا کیا چھوڑ دیا، اللہ ہی کو پتا ہے کہ اس نے کنکھیوں سے کیا دیکھ لیا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو یہ بھی پتا ہے کہ اس کے دل میں کیا کیا خیالات جوش مار رہے ہیں، وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ۔ یہ تنبیہ کے لیے آپ نے یہ کلمات ارشاد فرمائے۔ تو یہ دعا اس قابل ہے کہ ہم اپنے معمولات میں اسے شامل کریں، معنی کا استحضار کرتے ہوئے کہ اللہم طاہر قلبی من النفاق، اے اللہ میرے دل کو نفاق سے پاک کر دیجئے، وعملی من الریا، میرے اعمال کو ریاکاری سے بچا لیجئے، ولسانی من الکذب، میری زبان کو جھوٹ سے محفوظ کر دیجئے، وعینی من الخیانہ، میری آنکھوں کو آنکھوں کی چوری سے حفاظت فرمائیے، فَإِنَّكَ تَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ، کیونکہ آپ جانتے ہیں آنکھوں کی چوری کو اور ان باتوں کو جو دلوں کے اندر پوشیدہ ہے۔ کیوں بھائی، انشاءاللہ اس دعا کا اہتمام کریں گے اور ان باتوں سے بچنے کی بھی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کے اور پوری امت کے حق میں اس دعا کو قبول فرمائے، ہر طرح کے شرور سے، منکرات سے، معاصی سے، فواحش سے پوری امت کی حفاظت فرمائے، اس مدرسے میں بھی خیر و برکت کے فیصلے فرمائے، ضروریات کا غیب سے تکفل فرمائے، سبھی معاونین، منتظمین، طلبہ، اساتذہ کو جزائے خیر سے نوازیں۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.